अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम भाइयों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, मुनव्वर राना और उनका बेटा तबरेज़, सुबह से आप सारे न्यूज़ चैनल्स पे देख रहे होंगे कि सुबह से सारे न्यूज़ चैनल्स पे एक सनसनी फैली हुई है। मुनव्वर राना और उनका बेटा तबरेज़, उनकी बेटियां, और सारे न्यूज़ चैनल्स पे ये बताया जा रहा है कि रायबरेली में रात के वक्त उनके घर पर तकरीबन 65 से 70 पुलिस वालों ने छापा मारा। उनके बेटे तबरेज़ को तलाश कर रहे थे, उससे मुलाकात नहीं हो सकी। तो अब ये जो पूरा केस है, अब हम आपको इसको टेक्निकल एनालिसिस करके बताएंगे कि हकीकत में केस क्या है और जो मीडिया न्यूज़ चैनल्स पे चल रहा है उसकी हकीकत क्या है। सोशल मीडिया पे जो चल रहा है कि मुनव्वर राना के घर पे पुलिस का छापा, इस छापे की हकीकत क्या है। तो शुरुआत करते हैं शुरू से। सबसे पहले हम लोगों को ये चीज़ समझना चाहिए कि आज से चंद दिनों पहले एक ख़बर आई थी कि मुनव्वर राना के बेटे तबरेज़ पर किसी ने फायरिंग की है। अब उस ख़बर और इस ख़बर का ताल्लुक़ ये है कि अभी मैं रायबरेली के जो एसपी है उनका इंटरव्यू सुन रहा था। वो बताने लगे कि एक्चुअल में ये सारा का सारा जो केस है ये प्रॉपर्टी से जुड़ा हुआ है। असल में क्या हो रहा है, बहुत सारी ख़बरें ऐसी होती है कि जब ऐसे कोई वाक़या सामने आते हैं तो एक तबका जो है वो एक्टिव हो जाता है इसको लेकर, मुसलमानों पे अत्याचार, मुसलमानों पे जुल्म। हालांकि हकीकत ऐसी नहीं होती है, बल्कि मुसलमानों के भी अपने कुछ मसले मसाइल होते हैं, उसको भी हम जो है जुल्म और अत्याचार से जोड़ देते हैं। अब पूरा केस जो हमारे सामने क्लियर होके आया है, वो केस ऐसा है बकौल वहाँ के एसपी के कि मुनव्वर राना का अपने ही सगे भाइयों से, चचेरे भाइयों से प्रॉपर्टी को लेकर कुछ विवाद चल रहा था। उनका जो बेटा है तबरेज़, वो भी इस प्रॉपर्टी विवाद में मुलव्विस था। अब जो उसके अपने चचा है और चचेरे चचा है, इन सब लोगों पर एक आरोप लगाने के लिए तबरेज़ ने ही कुछ गुंडों को ख़रीदा, उनको पैसे दिए और उनको ये कहा कि मेरे ऊपर तुम लोग फ़र्ज़ी फायरिंग करो ताकि मैं पुलिस को ये बता सकूं कि मेरे चचा ने और चचा के लड़कों ने मेरे ऊपर फायरिंग की है। अब हुआ वैसा ही, तबरेज़ के गाड़ी पे फायरिंग की गई और तबरेज़ ने जो है इस मसले को पूरे मुल्क में ये बोलकर उछाला कि मेरे ऊपर अटैक और हमला हो गया है। अब हमारी मुसलमान भी जो नादान कौम है, जो मैं हमेशा बोलता हूँ कि जो इनसाइड स्टोरी है उसको पूरी तरह से न जानते हुए हम भी अंधे बहरे बनकर जब ऐसी किसी ख़बर को सुनते हैं, फ़ौरन ये उसको जो है मीडिया में उछालना और सोशल मीडिया पे चलाना शुरू कर देते हैं, जैसा कि ये मसला जो है मज़हब से जुड़ा हुआ है, या ये जो मसला है इस मसले को जो है आपसी दुश्मनी से हटाकर हम कुछ और रंग दे देते हैं और लोग जो है इसको भी भुनाना शुरू कर देते हैं। तो वैसा ही हुआ जब मुनव्वर राना के बेटे तबरेज़ के ऊपर फायरिंग का मसला जब मीडिया के अंदर आया तो बहुत सारे लोगों ने ऐसे ही मैसेजेस चलाए जिससे ऐसा लग रहा था कि शायद ये मसला जो है दो मज़हबों से जुड़ा हुआ है। लेकिन वहाँ के जो एसपी है उन्होंने पूरा खुलासा किया। उनके पास में पूरी डिटेल्स जब आई कि ख़ुद तबरेज़ ने फ़र्ज़ी गुंडों को पैसे देकर ये कहा कि मेरे ऊपर फायरिंग करो और मेरे ऊपर अटैक करो ताकि मैं मेरे चचा को और चचेरे भाइयों को फंसा सकूं। तो अब चूँकि पुलिस का तो काम है उनको तलाश करना, अब पुलिस तबरेज़ की तलाश में निकल गई और पुलिस को जब पता चला कि तबरेज़ अपने घर में है तो पुलिस वाले तबरेज़ को तलाश करते हुए उनके घर तक पहुंच गए। अब मुनव्वर राना का इंटरव्यू मीडिया न्यूज़ चैनल्स के ऊपर आया है। मुनव्वर राना इस बारे में क्या कहते हैं, अब मैंने मुनव्वर राना की पूरी बातचीत जो सुना TV 24 कोई न्यूज़ चैनल है उसके ऊपर, तो मुनव्वर राना उसके अंदर बताने लगे, बोले देखो असल मसला ऐसा है कि हमारी बहुत सारी ज़मीनें हैं और ख़ानदान में जो है बहुत ज़माने से उनके विवाद चलते आ रहा था, बहुत सारे मसले मसाइल चल रहे थे, ज़मीनों के लड़ाई झगड़े चल रहे थे, भाइयों में आपस में बराबर से बंटवारे नहीं हुए थे। अब जब ख़ानदान में प्रॉपर्टी की तकसीम नहीं हुई वक्त के ऊपर तो बहुत सारी ज़मीनें पड़ी हुई है। मुनव्वर राना ने पिछले दिनों में ऐलान कर दिया था कि वो कोई ज़मीन जो है किसी और को बेचने वाले हैं। आप जो चचेरे भाई और जो सगे भाई है उन लोगों ने कहा कि भाई तुम ये ज़मीन को कैसे बेच सकते हो। बहरहाल ये जो भी मसला है
یہ زمینوں کا ویواد ہے، ان کے اپنے بھائیوں کے ساتھ میں پراپرٹیز کے لین دین کا مسئلہ ہے۔ یہ سارے مسئلے مسائل کی وجہ سے یہ پورا مسئلہ پیدا ہوا ہے، جس کے اندر ان کے بیٹے نے یہ کوشش کیا کہ خود کے اوپر فرضی فائرنگ کرا دی جائے اور پورے میڈیا نیوز چینلوں کے اوپر اس چیز کو سنسنی کے طور پہ پھیلا دیا جائے، تو تاکہ میڈیا والے اس چیز کو زیادہ سے زیادہ اچھالے اور ان کے جو بھائی وغیرہ ہے ان لوگوں کے اوپر کارروائی ہو سکے، اور یہ کدھر کیا کدھر رنگ دینے کی اس کیس کو کوشش کی گئی۔ جیسا میں نے اس سے پہلے بھی بتایا ہوں کہ بہت سارے کیسز ایسے ہوتے ہیں مسلمانوں کے جو ہوتے کچھ اور ہے، لیکن اس کو لوگ رنگ کچھ اور دینا چاہتے ہیں کہ تبریز کی لڑائی اپنے چچاؤں کے ساتھ میں پراپرٹی کو لے کر تھی، لیکن فرضی اپنے اوپر فائرنگ کرا کے وہ دنیا کو یہ میسیج دینا چاہتا تھا کہ میرے اوپر فائرنگ کر دی گئی ہے اور میرے چچاؤں نے میرے اوپر حملہ اور اٹیک کر دیا۔ تو میں ایسی باتوں کو ایک دم اوچھے اور نیچ پنے کی حرکتیں سمجھتا ہوں، کیونکہ میری اپنی تھنکنگ ایسی ہے کہ جو ایشو، جو مدعا، جو مسئلہ، جس ٹاپک، جس عنوان پہ ہے اسی کو بیٹھ کر جو ہے حل کرانا چاہیے، اس کو اس طرح سے دوسرا رنگ نہیں دینا چاہیے۔ دوسری چیز، اس پورے ویواد اور اس پورے مسئلے سے ایک چیز ہم تمام کو یہ سمجھ میں آتی ہے کہ قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے میراث کے مسائل ایسے واضح طور پر بیان کیے، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں آپ کو ملے گا، صحابہ اکرام فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو میراث کے مسائل ایسے سکھاتے تھے جیسے قرآن کریم کی آیتیں سکھائی جاتی ہے، یعنی اتنا اہتمام اللہ کے نبی میراث کے مسائل میں فرمایا کرتے تھے۔ اب جس شریعت کے اندر میراث کے مسائل ایسے کلیئر ہے کہ جو مرنے والا ہے، ایک بات یاد رکھو، جو مرنے والا ہے، قرآن میں فرمایا جو مرنے والا ہے، مرنے والے نے جو کچھ چھوڑا ہے، یہاں تک کہ اس کے بدن پر جو کرتا ہے، جو پیجامہ ہے، اس کی جو گاڑی ہے، اس کے جو چپل جوتے ہیں، اس کے کرتے پہ لگا ہوا جو پین ہے، اس کے پاس میں جو موبائل فون ہے، اس کے جیب میں کی جو تسبیح ہے، اس کے ہاتھ میں کی جو گھڑی ہے، اس کو بھی آپ صدقہ نہیں کر سکتے اس وقت تک کہ جب تک کہ اس کے سارے وارثین سے آپ اجازت نہ لے لو۔ شریعت کے اندر اتنے باریک احکامات ہیں میراث کے مسئلوں کو لے کر کہ مرنے والے کا جیسے ہی وہ مر جائے، قرآن نے فرمایا یوصا بہا او دین، سب سے پہلے اس کی وصیت کو نافذ کیا جائے، اس کے قرضوں کو ادا کیا جائے، اور اس کے بعد اس کی جو ساری پراپرٹی، اس کی جو سارا جو طریقہ اس نے چھوڑا ہے، اس کو برابر اس کے وارثوں میں تقسیم کر دیا جائے۔ اللہ حفاظت فرمائے، اللہ حفاظت فرمائے کہ آج کے زمانے میں مسلمانوں کے پاس میں لمبے جبے آ گئے، 12 میٹر کے رومال آ گئے اور ٹوپیاں آ گئی، ماشاءاللہ مسلمان اسی کو دینداری سمجھ رہے ہیں، حالانکہ یہ صرف دینداری کا جو ہے ایک شعبہ ہے، ایک جز ہے۔ مکمل دینداری وہ ہے کہ جب آپ کے گھر میں اس طریقے کے میراث وغیرہ کے مسائل پیدا ہو تو آپ قرآن اور حدیث کی روشنی میں مرنے والے کے مرنے کے فوراً بعد جس کی جو میراث ہے اور جس کا جو حق ہے اس کا حق اس کو آپ پہنچا دو۔ آج منور رانا بڈھے ہو چکے ہیں، آج منور رانا کے بچوں میں اور ان کی بیٹیوں میں اور ان کے چچیرے اور خلیرے اور پھپھیرے اور تاہرے بھائیوں میں جنگ چل رہی ہے، وہ صرف اس لیے کہ منور رانا کے باپ کا جب انتقال ہوا تھا اس وقت میں اگر میراث کی صحیح سے تقسیم ہو جاتی سارے بھائیوں کے درمیان میں برابر سے، اور بہنوں کو ان کا حق دے دیا جاتا قرآن اور حدیث کی روشنی میں، تو نہ آج فائرنگ چلتی تھی، نہ آج 70 پولیس والوں کو منور رانا کے گھر پہ چھاپا مارنا پڑتا تھا، اور نہ ہی اس طریقے سے میڈیا پہ آ کے ذلیل ہونا پڑتا تھا۔ آج یہ سارے مسئلے مسائل جو پیدا ہوئے اللہ کے ایک حکم کو توڑنے کی وجہ سے۔ اس لیے مسلمانوں، اگر تمہارا جبہ 2-4 فٹ کم بھی رہا تو چلے گا، اور تمہاری ٹوپی تھوڑے ہلکے اور 10-15 روپے والی بھی رہی تو چلیں گی، لیکن یاد رکھو یہ جو میراث کے مسائل ہے اپنے گھر میں میت ہونے کے بعد پہلا کام یہ کرو اس مرنے والے کی جو میراث ہے اس کو برابر تقسیم کرو، اس کے بیٹوں کا کیا حق ہے، اس کی بیٹیوں کا کیا حق ہے، اور جتنے بھی اس کے وارثین ہیں برابر تقسیم کرو۔ یہ میراث تقسیم نہیں ہونے کی وجہ سے ہی آج رشتہ داروں میں مٹر ہو رہے ہیں،
قتل ہو رہے ہیں، بھتیجے چچا کی صورت دیکھنے کو تیار نہیں ہیں، بھائی بھائی کی صورت دیکھنے کو تیار نہیں ہے، پوتے دادا کی صورت دیکھنے کو تیار نہیں ہے، اور بہو سسرے کی اور سسرا بہو کی صورت دیکھنے کو تیار نہیں ہے، صرف اور صرف اس وجہ سے کیونکہ ہم نے حقوق کو پامال کیا، پامال۔ اللہ حفاظت فرمائے۔ یاد رکھو، مسجدوں کے باہر بھیک مانگنے والی جو عورتیں ہوتی ہیں، یہ وہ عورتیں ہوتی ہیں اگر ان کو برابر سے ان کے شوہر کے مرنے کے بعد میں میراث مل جاتی تھی یا باپ کے مرنے کے بعد میں میراث مل جاتی تھی، ان کو مسجدوں کے باہر کھڑے رہ کر بھیک مانگنے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی۔ یہ جو صدقہ جمع کرنے والی بیوائیں ہوتی ہے اور یہ جو بہت ساری عورتیں جو بھیک مانگتی ہے، آپ کو ان میں اکثر وہ مسلمان عورتیں بھی ملیں گی جن کو ان کے ماں باپ کے مرنے کے بعد ان کی میراث نہیں ملی، شوہر مرنے کے بعد میں شوہر کی میراث نہیں ملی، اولادوں نے ماں کو محروم کر دیا، جس کی وجہ سے اس کو بھیک مانگنا پڑ رہا ہے، اس کو زکوٰۃ جمع کرنا پڑ رہی ہے۔ اللہ حفاظت فرمائے۔ اس لیے منور رانا کے یہ سارے کیس سے ہم کو یہی عبرت ملتی ہے، جس کا جو حق ہے اس کو اس کا حق دے دو، انشاءاللہ نہ یہ مسئلے ہوں گے، نہ یہ فائرنگ ہوں گی، نہ 70 پولیس والے گھروں کے اوپر رات کو آ کے ریڈ ڈالیں گے، اور نہ ہی اس طرح سے گھر کی عورتوں کو آ کر میڈیا کے سامنے جو ہے بیان دینے کی ضرورت پڑیں گی۔ اللہ تعالی ہم تمام کو قرآن اور حدیث کے حکموں پہ چلنے والا بنائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔